بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحابہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین و ناظرین، سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نشان ہے موت العالمی موت العالم، کہ ایک عالم ربانی کی موت پورے جہان کی موت ہے۔ آج انتہائی کرب کی حالت اور رنج و علم کی کیفیت میں آپ کی گوش گزار یہ خبر غم کی جا رہی ہے کہ برادر اصغر حضرت کنز العلماء بحر العلوم وارث علوم اعلی حضرت مولانا مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی دامت برکات القدسیہ چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ ایک متباحر عالم دین بھی تھے اور مایاناز مدرس، بے مثال خطیب، لاجواب مناظر، اور وہ ہستی کہ جن کو حضرت قائد علیہ سنت کنز العلماء بحر العلوم مولانا مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی دامت برکاتہم القدسیہ نے کریمہ سے لے کر بخاری شریف تک تمام جو درسیات کی کتب ہیں وہ خود پڑھائی، اور ایک مایاناز عالم، مدرس، مقرر، مصنف تیار کیا۔ اور حضرت کنز العلماء زید اشرف ہو ناز فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اہل سنت و جماعت کو ایک ایسے متباحر عالم دین اور محنتی اور قابل اور ذہین فتین محقق اور مفتی سے نوازا ہے۔ میری مراد استاذی و استاذ العلماء مناظر اسلام قاطع رفضیت و خارجیت و نجدیت حضرت مولانا قبلہ مفتی محمد عابد جلالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو آج داعی اجل کو لبیک کہتے ہوئے ہمیشہ کے لیے ہمیں الوداع کہہ کر چلے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی تربت پہ کروڑہ رحمتوں کا نزول فرمائے۔ یقیناً ان کی خدمات دینیہ اور ان کی تبلیغ دینیہ ایک بھی مثال ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی جملہ خدمات دینیہ کو اور تبلیغ دینیہ کو اپنی بلند و بالا برگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرمائے اور ان کے درجات کو مزید بلند فرمائے، اور ہمیں اور پوری اہل سنت کو ان کا صدمہ برداشت کرنے کی توفیق رفیق نصیب فرمائے۔ یقیناً وہ ہمارے قائد قیدی اہل سنت حضور کنز العلماء دامت برکاتہم القدسیہ کے ایک شعر تھے اور ایک بہت بڑا سہارا تھے۔ جب بھی کوئی مشکل گھڑی آئی، باطل عقائد و نظریات والوں کی طرف سے جب بھی کوئی چیلنج آیا، تو حضرت قبلہ مفتی محمد عابد جلالی قدس سیر العزیز میدان عمل میں ہوتے تھے اور ان کے چیلنجز کو قبول کرتے ہوئے ہر میدان میں اور ہر ایک باطل فرقہ کو آپ نے للکارا۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ حضور قبلہ مفتی محمد عابد جلالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی قبر انور پہ کروڑہ رحمتوں کا نزول فرمائے۔ اللہ تعالی ان کے سبزادگان کو اپنے والد گرامی جیسا ایک مایاناز متباحر عالم دین بننے کی توفیق رفیق نصیب فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔